बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। दाखिली सियासत पे बाद में बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले वो जो पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के जो उन तमाम दहशतगर्दों के ठिकानों पर, 7 खुफिया ठिकानों पर जो हमला किया है, मुबैना तौर पर जिसको एयर स्ट्राइक कहा जा रहा है अल जज़ीरा की जानिब से, और जिस तरीके से पता चल रहा है कि इंडियन मीडिया जो वावेला मचा रहा है, जो फुटेजेस चला रहा है, जो तबाही का दिखा रहा है, और कुछ ऐसी जिसे कहते हैं ना एआई जनरेटेड भी दिखा रहे हैं, जिसमें कुछ नुस्खे वगैरह को भी आग लगी हुई वो बता रहे हैं, और फिर जब रियल टाइम चेक करते हैं तो पता चला कि वो किसी ज़माने की अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिका के किसी हमले के हवाले से। तो उस फुटेज को जिस तरीके से जोड़ के बताते तो लग रहा है कि बहुत ही सही जगह पर दर दिया पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने बहुत सही जगह पर तकलीफ पहुंचाई है जी। 70 अफराद के मारे जाने के, फितनतुल खवारिज के 70 अफराद के मारे जाने की तस्दीक कर दी है सिक्योरिटी जराए ने भी। और पाकिस्तान के वजीर दाखिला, वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब ने अब से कुछ देर कबल इस बात की तस्दीक की है कि हमारे पास इतलात यह है कि 70 अफराद फितनतुल खवारिज के हमने मुख्तलिफ इमारतों के अंदर, उनके ट्रेनिंग सेंटर्स के अंदर बिल्कुल एक्यूरेट सी के साथ हमने वो जहन्नुम वासिल कर दिए हैं। अब सिक्योरिटी जराए इन इतलात को जिस तरीके से बता रहे हैं, मेरे तो इंडियन मीडिया को देखना ही काफ़ी है। उनकी उनका उनकी जो अजियत है ना, वो मुझे बता रही है कि सर ये तो बहुत बड़ी फतह हासिल की है पाकिस्तान ने, जो ये हुआ है। अब पाकिस्तान के सिक्योरिटी जराये बताते हैं कि दहशतगर्दों के मुबैना ठिकानों के खिलाफ की गई कार्रवाई के बाद, सिक्योरिटी जराये समझ लिया करें, नीम आईएसपीआर आप कह लें आप। उन्होंने कहा अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के मुहैया ठिकानों के खिलाफ की गई कार्रवाई के बाद शिद्दत पसंद अनासर की जानिब से सोशल मीडिया और दीगर जराये पर प्रोपेगेंडा मुहिम तेज कर दी गई है। जराये के मुताबिक जिन मकामात को शिद्दत पसंद मस्जिद और मदरसा करार दे रहे हैं, वो दर हकीकत दहशतगर्दों की पनाहगाहें और तरबियती मराकज थे। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि पाकिस्तान ने सिर्फ इन मराकज को निशाना बनाया जहां से मुल्क में दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी और कार्रवाइयां की जा रही थीं। हुकाम के मुताबिक ये इकदाम पाकिस्तान के हक के दिफा के तहत किया गया, जिसका मकसद शहरियों को जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ और खित्ते में अमन को यकीनी बनाना है। दहशतगर्द अनासिर मजहबी मकामात का लबादा ओढ़कर अपने मजमूम मकासद छुपाने की कोशिश करते हैं, हालांकि उनका ना तो इस्लाम से कोई ताल्लुक है, ना ही वो किसी मजहब की नुमाइंदगी करते हैं। ये अनासिर इस्लाम, पाकिस्तान और पूरे खित्ते के अमन के दुश्मन हैं। मजीद सिक्योरिटी जराये ने इस बात पर जोर दिया कि दहशतगर्दी एक मुश्तरका खतरा है, जिसका मुकाबला करने के लिए इलाकाई ताउन नागजीर है, और अफगान तालिबान को भी इस खतरे के खिलाफ मौसर किरदार अदा करना चाहिए, क्योंकि दहशतगर्दी पूरे खित्ते के अमन इस्तेहकाम को मुतासर करती है। हुकाम ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरज़्म है और किसी भी खतरे का भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखता है। इसके साथ ये भी मैं आपको बता दूं कि अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान को जवाबी हमले की धमकी दी गई है, और पहले भी जब उन्होंने धमकी दी थी तो पाकिस्तान में खुद कुछ हमले शुरू हो गए थे, पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ शुरू हो गई थी। तो इसका मतलब है, और यही पहली वाली जो धमकी थी उसमें हमने देखा था जो इमाम बारगाह जनाब खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैह उस पे जो खुद कुछ हमला हुआ, और जुम्मे के रोज़ वो था। फिर ये बन्नू का अटैक, कल हमारे कर्नल साहब शहीद हुए, और दीगर इन तमाम चीज़ों का तो वो यही करेंगे। तो इसलिए एक हाई सिक्योरिटी अलर्ट भी जारी कर दिया गया है पूरे पाकिस्तान के लिए, क्योंकि इनके तो बेसिकली स्लीपर सेल्स होते हैं ना, इधर ही किधर कहीं मौजूद होते हैं। अब पता नहीं कितने इस तरह के ऑपरेशन जो कर रहे होते हैं सिक्योरिटी इदारे, जो कामयाब होते हैं, कुछ रह जाते हैं, तो फिर ये दहशतगर्दी की कार्रवाई होती है। तो बहरहाल इंडिया जिस तरीके से बिलबिला रहा, तड़प रहा है ना, तो पता चल रहा है कि अफगानिस्तान में घुस कर जो दहशतगर्दों को मार पड़ी है ना पाकिस्तान के हाथों, वो उनकी चीखें बड़ी ज़बरदस्त तरीके से सुनाई दी जा रही हैं जी। उधर वादिया तीरा में फायरिंग का वाक़या हुआ है जी, जिस पर सुहेल आफरीदी रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, और सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से उन्होंने कहा मासूम लोगों को निशाना बनाया गया। एक ड्रोन अटैक हुआ है, गाड़ी पर 7 अफराद वहाँ मारे गए हैं, उससे मुतल्लिक़ भी मुतज़ाद इत्तलात हैं। और यहाँ सुहेल आफरीदी साहब रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, उन्होंने कहा मैं इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। 4 मासूम शहरी इस फायरिंग के दौरान शहीद हुए और 5 ज़ख्मी हुए। ये कोलेटरल डैमेज वहाँ पर मामूल सिक्योरिटी एहलकारों की नाअहली है। सूबाई हुकूमत शोहदा और ज़ख्मियों की फैमिली के साथ खड़ी है, और उनको अकेला किसी तौर पर भी नहीं छोड़ेंगे। ये चीज़ है जी। उधर डॉन अखबार की जो खबर है वो बड़ी ज़बरदस्त है कि जी वो कह रहे हैं कि जी ज़रदारी साहब बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं आजकल, और इस सिलसिले में उन्होंने मोहसिन नकवी साहब को भी बुलाया जी इस इजलास से मुतालिक, वो भी मैं आपको बताता हूँ जी। उन्होंने कहा ये, और ज़रदारी साहब को शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस वक्त, जो इस वक्त चल रहा है, और जो इतलात है वो इस हवाले से ये आ रही हैं कि शायद इमरान खान साहब की मुबैन रिलीजिंग, यानी उनको जेल से अस्पताल मुंतकिल या अस्पताल से बनी गाला मुंतकिल, या इस चीज़ों के हवाले से जो खबरें चल रही हैं, उस पर जरदारी साहब को बहुत ज़्यादा गुस्सा है, जिसके बराबर पिछले दिनों से वो
جو پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بھی ایک اجلاس اس میں غصے والی ان کی فوٹیج سامنے آئی تھی. پھر ہم دیکھا پنجاب کے مختلف دوروں کے دوران تقریر کرتے چاہ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر اپنی جیل کا موازنہ انہوں نے سے کیا. تو ڈان کہتا ہے amid media reports suggesting the possible release of Imran Khan from jail, Mr. Zardari aggressive tone is also being seen as an attempt to block such a move. وہ اس لیے غصے ہیں کہ اس طرح کی کوئی جو موو ہے نا اس کو کسی طریقے سے روکا جا سکے. یہ چیزیں بتا رہی ہے جی. اور یہ باقاعدہ طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے. اور باقی کچھ نہ کچھ ایسا ہے جو کک ہو رہا ہے. میں آپ کو صرف ٹائم لائن تھوڑی سی شیئر کروں نا. ڈان اخبار کے اس مضمون کو اگر ہم دیکھیں تو زدائی صاحب کا غصہ بلا وجہ نظر نہیں آ رہا نا. پہلے بلاول ہاؤس کراچی میں اجلاس ہوتا ہے پیپلز پارٹی کی قیادت کا. پھر محسن نقوی صاحب اس کے اندر شریک ہوتے ہیں جی. اور پھر محسن نقوی اور بلاول صاحب کی ایک الگ ملاقات بھی ہوتی ہے. تو اور اب گورنر سندھ کامران ٹسوری صاحب کے اچانک 45 دن کی چھٹی پہ چلے جانا. یہ ساری چیزیں بڑا میٹر کرتی. ہر چیز اتنی اچھی نہیں ہے. ہر چیز اتنی اچھی نہیں ہے. پس پردہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اس وقت چلتی بھی اور کام کرتی بھی نظر آ رہی ہے جی. ادھر اب ظاہر بات ہے 25 تاریخ قریب ہے اور عمران خان صاحب کو 25 یا 24 تاریخ کو لے کے آنا ہے اسپتال میں. ان کا دوسرا انجیکشن ڈیو ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی ہے اور اس گفتگو سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے نا بیرسٹر گوہر صاحب نے شیر افضل مروت صاحب کو یعنی جھوٹے ہی پڑھتے جا رہے ہیں. صبح حفیظ اللہ نیازی صاحب نے شیر افضل مروت کو جھوٹا قرار دیا. انہوں نے حفیظ اللہ نیازی صاحب سے متعلق کل 3-4 پروگرام میں کہا تھا نا حفیظ اللہ نیازی جو ہیں ان کو نکالنے والے بیسکلی عمران خان صاحب کے ویسے بہنوں یہ پی ٹی آئی سے نکالنے والی بیسکلی علیمہ خان صاحبہ. انہوں نے کہا جھوٹ بولتا ہے, بکواس ایسی کوئی بات نہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے بیرسٹر گوہر صاحب نے اس بات کی تردید کی. انہوں نے دوسرا الزام بیرسٹر گوہر صاحب کے اوپر لگایا تھا کہ بھائی بیرسٹر گوہر صاحب کو کوئی کسی قسم کی کوئی آفر کی ہے علیمہ خان صاحب نے کہ مجھے چیئرمین بننے دیں. تو انہوں نے کہا انتہائی تکلیف دہ ہے, ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے. بیرسٹر گوہر نے آفیشل سٹانس دیا ہے. انہوں نے کہا شیر افضل مروت اس دعوے کی تردید کرتا ہوں. علیمہ خان نے پارٹی چیئرمین شپ کبھی نہ مانگی ہے نہ خود چیئرمین بننے کی خواہش ظاہر کی ہے. انہوں نے کہا شیر افضل مروت کی ٹی وی سے گفتگو سے مجھے مایوسی ہوئی ہے, حالانکہ ان سے وعدہ لیا گیا تھا کہ وہ متنازع گفتگو نہیں کریں گے. یہ کوئی طریقہ نہیں کہ بیک وقت کئی چینل پر بیٹھ کر کسی بھی شخصیت پر حملہ کیا جائے. کبھی کبھار جواب نہ دینا بھی بہتر ہوتا ہے. بیرسٹر گوہر نے واضح کیا کہ علیمہ خان نے انہیں کبھی چیئرمین شپ سے مستعفی ہونے کا پیغام نہیں بھیجا, نہ ہی ایسا کوئی تاثر دیا کہ وہ پارٹی چیئر پرسن بننے کی خواہش مند ہو, اور نہ ہی چیئرمین شپ کے معاملے میں کبھی مداخلت کی. انہوں نے کہا 3 مارچ 2024 کو پارٹی انتخابات ہوئے, 10 اپریل کو الیکشن کمیشن کے دستاویزات جمع کرائے گئے اور اپریل 2024 میں ہم سرٹیفکیٹ کے منتظر تھے. اس لیے اس نوعیت کی گفتگو کو جواز ہی نہیں بنتا. متنازع گفتگو سے اجتناب کریں. میں نے کہا صرف اور صرف جھوٹ بول رہے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ کل سے آنورڈ یعنی آج کی تاریخ سے آنورڈ اب یہ عدد فیصل باٹا بننے جا رہے ہیں, اور کچھ بھی نہیں بن کیا جا رہے ہیں, آلریڈی تھی. لیکن اب آپ کو اندر کی خبر اور وہ بالکل فیصل باٹا صاحب علی ان کی ٹون بنتی بھی مجھے نظر آ رہی ہے. اور اس ٹون کے حوالے سے بھی ذرا میں نے آپ کو بتانا تھا, وہ ذرا منیب فاروق صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں. وہ ایک پیغام دے رہے ہیں, کہہ رہے ہیں عمران خان رہائی فورس والی بات بہت زیادہ ریئیکشن ہے. جو سہیل آفریدی نے عمران خان رہائی فورس ایکشن والی بات کی اس پہ بہت زیادہ ریئیکشن ہے. سب تیار بیٹھے کہ سہیل آفریدی صاحب فورس بنائیں اور پھر وفاقی حکومت سہیل آفریدی کے خلاف نوٹیفیکیشن جاری کرے کہ ایک شخص جیل میں سزا کاٹ رہا ہے اور آپ اس کی آزادی کے لیے رہائی فورس بنا رہے ہیں, تو اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے؟ اسے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. یہ منیب فاروق صاحب بتا رہے جی. ادھر سلمان اکرم راجہ صاحب نے کچھ ٹائم لائن کو درست کیا ہے. وہ آج ایک انٹرویو دے رہے تھے. انہوں نے کہا 25 فروری کو عمران خان کو اسپتال لانے کے حوالے سے ابھی تک فیملی سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہوا, لیکن ہم توقع کرتے ہیں کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل اسپتال اسلام آباد میں ہی لایا جائے گا اور وہاں ذاتی معالج اور فیملی ممبرس کی موجودگی میں معائنہ ہوگا. یہ انسانیت کا تقاضا, ہم اس کے لیے آواز اٹھائیں گے. اگر حکومت کے پاس عمران خان کی صحت کی صورتحال اتنی بہتر ہے تو پھر عمران خان کو لاؤ شفا انٹرنیشنل اسپتال اسلام آباد اور ذاتی معالجین اور فیملی ممبر کی موجودگی میں معائنہ کرواؤ. کیا چھپا رہے ہو؟ کون سی چیز تمہیں ایسا کرنے سے روک رہی ہے عمران خان صاحب سے متعلق؟ انہوں نے کہا پیمس اسپتال میں بیرسٹر گوہر اور علامہ ناصر عباس کو عمران خان کا معائنہ کرنے والے ڈاکٹر ندیم قریشی اور ڈاکٹر عارف نے بریفنگ دی. اس وقت عمران خان کے ذاتی معالجین ڈاکٹر عاصم اور ڈاکٹر خرم مرزا بھی اسپیکر فون پر ساری گفتگو سن رہے تھے, سوال جواب کر رہے تھے. وہاں سرکاری ڈاکٹرز نے بتایا کہ عمران خان کو گھڑی کی سوئی نظر آ رہی ہے, لیکن اب ہر کس سرکاری ذرائع یا سرکاری ڈاکٹرز پر یقین نہیں کرتے. انہوں نے کہا یہ تکلیف دہ صورتحال تھی کہ جب بیرسٹر سلمان صفدر کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی, اس کے بعد علیمہ خان, سہیل آفریدی اور بیرسٹر سلمان صفدر اور میں ہم ایک کمرے میں بیٹھے تھے اور سلمان صفدر نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی تمام تفصیلات بتائی تھی. سلمان صفدر نے بتایا تھا کہ عمران خان نے اپنی بائیں آنکھ پر ہاتھ رکھ کر دائیں آنکھ سے مجھے دیکھا تو کہا کہ سلمان مجھے تمہارا چہرہ نظر نہیں آ رہا.
لیکن یہ بات ہر ایک کے ذہن نشین ہونی چاہیے کہ عمران خان کا علاج ان کے ذاتی معالجین کی سربراہی میں فیملی ممبر کی موجودگی میں ہی شفا انٹرنیشنل اسپتال میں ہوگا تو ہم اعتبار کریں گے، ادروائز کسی قسم کا کوئی اعتبار نہیں کریں گے۔ یہ اس وقت پولیٹیکل اسٹینڈ اصل چیلنجز ہمارے، میں بتا رہا ہوں، یہ افغانستان والا معاملہ، یہ ایران والا معاملہ، اصل چیلنجز یہ ہے۔ پلیز اپنی انرجی جو ہے نا، یہ کھینچا تانیوں میں عمران خان کی ملاقات ہونی ہے نہیں کرنی ہے، دینی ہے نہیں دینی ہے، فیملی سے ملاقات نہ، ان میں نہ طاقت صرف کریں، جو اس کا بنیاد ہے کہ ان کو ضرور فراہم کریں، نہیں تو چیلنجز بڑے ہیں، ورنہ ملک میں ہائی الرٹ نہ ہوتا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔